اگر بس زنان ہز کر طبی داری یہ کس بیماری نو لج زن پوچھ پارن کٹس تان کس اندر ساری یہ کس بیماری نو لج ماسٹر ماسٹر کنی کا میں جرل کہتا ہوں کیا ہم لوگ ہیں میں نے پہلے ڈاکٹروں کا ہی کہا میں تو باقی جوان پان سانی ماسٹر کنی کا مشق گم سکول ٹیوشن تین دورا جاری یہ کس بیماری نو لج لیڈر تو منسٹر وچھیا بڑ بھر تم لوپن تو سر مشد گمت واد ساری کس بیماری نو لج میرا یہی مطلب ہے کہ ہم سب لوگ قوم کو آگے بڑھنا ہے ہم ایک ساتھ بڑھیں گے یا ڈاکٹر مشتاق صاحب نہیں بڑھے گا قوم کو ترقی کرنی ہے ایک ساتھ کرنی ہے ایسا اگر ہمیں کوئی اچھائی کرنی ہے مل کے ایک ساتھ میں اپنے یہ جو آشا بہنیں ہیں ان کا اتنا شکر گزار ہوں اور اکثر جب میری میٹنگ ہوتی ہے گورنمنٹ میں کہتا ہوں اگر کسی کو بھی حق ہے پہلے ان کا حق ہے ہم بہت ساری چیزیں جو گورنمنٹ کے سوچ رہے ہیں اس میں ان کی بہت ساری جو ڈیمانڈس ہیں وہ ہم پوری کریں گے اور ضرور کریں گے باقی مسئلہ مل رہی ہے ہمارے کو گاڑیاں مل رہی ہے تو اس لیے اگر ہمارا نہیں ہے چاہے وہ میں ہوں یا میرے ساتھ ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر پلاننگ یہ یاد رکھے اور لکھ کے رکھے کہ جو اپ گریڈیشن میں اگر یہاں بلڈنگ ہے نہیں تو اس کو بھی ہم ڈال دیں گے اور آپ زاگو صاحب کو میں ریکویسٹ کروں گا پہلے جو شروعات ہم نے اپنے ایریا سے کری اور میں اکثر جاتا رہتا ہوں بہت ساری چیزوں میں بہت آگے ہم انگریزوں فلیٹ وہ بڑھاتے تھے تمہارے مست رندوں کو نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی یہ پابندیاں کچھ ہے جو ہمارے وردی چیف سیکرٹری صاحب کے ڈائریکشنز ہے جو ہی انہوں نے عہدہ سنبھالا تو ہر ایک ایچ او ڈیز کی ہر ایک سیکرٹری کی میٹنگ لی گئی اور اس میں یہ کلیئر کٹ ڈائریکشنز دیے گئے کہ لوگ آج تک کیا کہتے تھے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس ہم کو لوگوں کے پاس پہنچنا ہے اور یہ آؤٹ ریچ پروگرام یہ تو شروعات ہے اور انشاءاللہ ہم ہر ایک جگہ یو ٹی میں ہر ایک جگہ میں جاؤں گا یہ پروگرامز کنٹینیو رہیں گے لوگوں کا گراس روٹ لیول پہ ہم نے فیڈ بیک لینا ہے میرے افسر جو بھی ہوگا یہاں بھی زاگو صاحب بھی ہے ہمارے دوسرے افسر صاحبان ہیں سی ایم اوز ہے جیسے آپ بھی دیکھتے ہو اچھا ہے اچھا ہے اچھا ہے اچھا ہے نہیں مانا گورنمنٹ نے لوگوں سے فیڈ بیک لینا ہے آپ کی کیا فیسلٹیز مل رہی ہے وہ ہم نے پریکٹیکلی دیکھنا ہے کون سی فیسلٹی مل رہی ہے کیا کیا چیزیں ہیں کیا کیا دقتیں آ رہی ہیں یہ سب نوٹ کر کے اس کا ازالہ کرنا ہے یہی آج پہلا جو میں نے سٹارٹ کیا تو یہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا اچھبل اور شانگس بلاک اور یہ ساؤتھ کشمیر کے فار فلنگ ایریاز بھی اس میں آتے ہیں اور میں نے کہا کہ یہاں سے ہم سٹارٹ کریں گے اور ہر ویک میں دو دن تین دن آؤٹ ریچ پروگرام ڈائریکٹریٹ کے رہیں گے جس میں جیسے کہ آج بھی میرے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر پلاننگ ہے میرے ساتھ باقی جو لوگ ہیں جن کا اس میں رہنا بہت ضروری ہے تاکہ اگر بلڈنگ کے حساب سے پرابلم ہو وہ ہم دیکھ لیں کہیں پہ اکیوپمنٹ کے حساب سے پرابلم ہے ان پرابلموں کو دیکھ لیں کہیں پہ ہمارے ملازم کی کوئی پرابلم ہے یہ پرابلم کو دیکھنے کے لیے ہم گراؤنڈ روٹ لیول پہ آئے ہیں اور یہی ہمارے کو گورنمنٹ کی ڈائریکشنز ہے